حضرات، انتہائی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ آئندہ مؤرخہ 28 فروری بروز بدھ بعد نماز مغرب محلہ سالار جنگ سال جنگ سنگڑا کے پڑیا والی مسجد کے سامنے ایک عظیم الشان اجلاس عام اصلاح معاشرہ و دینی تعلیمی بیداری کے عنوان سے ایک پروگرام منعقد ہونے جا رہا ہے، جس میں مہمان خصوصی ایک مایہ ناز شخصیت شاخ طریقت جناب حضرت مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہم، خلیفہ حضرت مولانا محمد ولی رحمانی صاحب رحمت اللہ علیہ، سیکرٹری آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مالیگاؤں مہاراشٹر سے تشریف لا رہے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ شاعر اسلام مداح خیر الانام شہنشاہ ترنم جناب حافظ اشفاق بہرائچی یو پی سے تشریف لا رہے ہیں. ان کے علاوہ مقرر خصوصی مفکر اسلام حضرت مولانا محمد عبداللہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم شیخ ثانی جامعہ مرکز العلوم سنگڑا و مہمان اعزازی حضرت مولانا قاری و قاضی محمد علی صاحب قاسمی دامت برکاتہم محتم مدرسہ سراج العلوم عرفانیہ صد بٹیا مہمان اعزازی فاضل نوجوان حضرت مولانا مفتی حفظ الرحمن صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاذ جامعہ مرکز العلوم سنگڑا بھی جلوہ افروز ہوں گے. یاد رہے اے اجلاس عالم با کمال فاضل نوجوان حضرت مولانا طاہر نقی صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاذ حدیث جامعہ مرکز العلوم سنگڑا کی قیادت فخر اڑیشہ ناز سنگڑا جانشین امیر شریعت اول و ثانی حضرت مولانا مفتی وقاری سید نقیب الامین برقی قاسمی دامت برکاتہم شیخ الحدیث و محتم جامعہ مرکز العلوم سنگڑا و جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اڑیشہ کی سرپرستی میں منعقد ہو رہا ہے، جبکہ اس اجلاس کی صدارت واعظ بے مثال عالم خوش خصال مقرر شیری بیان حضرت مولانا قاری اصغر حسین صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاذ حدیث جامعہ مرکز العلوم سنگڑا و نائب ناظم تحفظ ختم نبوت فرمائیں گے. لہذا آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کثیر تعداد میں شریک جلسہ ہو کر ثواب دارین حاصل فرمائیں اور جلسے کو کامیاب بنائیں. آنے والے تمام سامعین کے لیے کھانے کا انتظام اور عورتوں کے لیے پردے کا معقول انتظام رہے گا.